अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। उसकी खूबसूरती का पूरे मोहल्ले में चर्चा था। जब कभी भी खूबसूरत बच्चियों का तस्करा होता तो रज़ी भाई की बेटी ज़ुबैदा का नाम सरे फहरिस्त आता। कुछ लड़के ज़ुबैदा को मलका हुस्न भी बोलते थे। सिर्फ इतना ही नहीं, ज़ुबैदा बल्कि हसीन थी, बल्कि वो मलका किरदार भी थी। सिर्फ 11 बरस की थी ज़ुबैदा जब उसकी माँ का साया उसके सर से उठ गया। रज़ी मियाँ साइकिल पर करियाना का माल दुकानदारों को सप्लाई का काम करते थे, मगर जब से बीवी ने दुनिया को खैराबाद किया था तो उसने छोटी सी बैठक में करियाना की दुकान खोल ली। जब बीवी थी तो कोई फिक्र न थी घर किस वक्त आना है, मगर अब बेटी का साथ है। आज के दौर में जिसके घर में बेटी हो और वो भी बगैर माँ की, तो बाप को बहुत सोच समझकर कदम रखना पड़ता है। रफ्ता रफ्ता बेटी 18 साल पार कर चुकी है। जुबैदा ने एक माँ का किरदार अदा किया, जैसे एक माँ अपने घर का ख्याल रखती है। रज़ी को अपनी बेटी पर फख्र था। उन्हें अपनी बेटी को देखकर खुद पर बहुत रश्क होता था। रज़ी भाई की यही तमन्ना थी कि कोई मुनासिब रिश्ता मिल जाए ताकि अपनी बेटी के हाथ पीले कर दे। जिक्र किससे करें, आजकल किरदार को कम, दौलत को ज़्यादा अहमियत देते हैं। रज़ी भाई ने कुछ पैसे जोड़ रखे थे, मगर बीवी की बीमारी में एक एक पैसा ख़त्म हो गया। थोड़ा कर्ज भी हो गया था जो उन्होंने रफ्ता रफ्ता सब चुका दिया। एक दिन उनके पड़ोस में से अरशद भाई उनके पास आए। सलाम दुआ हुई और फिर जिक्र छिड़ा कि बेटी के हाथ पीले कब कर रहे हो। रज़ी भाई ने एक लंबी सांस ली और अरशद भाई की तरफ देखा और बोले, कौन सा बाप ऐसा है जो अपनी बेटी को रुखसत करना नहीं चाहता, मगर भाई देने के लिए भी कुछ हो तो सही। रज़ी की बात सुनकर अरशद भाई बोले, दुनिया में हर तरह के लोग हैं, आपकी बेटी में वो सारी खूबियां हैं जो एक लड़की में होनी चाहिए। एक लड़का मेरी नज़र में है, बहुत नेक, नमाज रोज़े का पाबंद है, मगर पैसे वाला नहीं है, किराए का ऑटो चलाता है, वालिदैन का इंतकाल हो चुका है, एक छोटा सा मकान है, मगर इतना कमा लेता है आपकी बेटी को वो सब कुछ देगा जो कि बीवी का हक होता है। अगर तुम कहो तो मैं बात करूं, मेरी पूरी गारंटी है उसके अच्छे किरदार की। रज़ी भाई ने कुछ देर ना लगाई और हाँ कह दिया। देखते ही देखते बेटी रुखसत हो गई। वक्त गुजरता गया और 5 साल गुजर गए। जुबैदा को इन 5 सालों का पता भी न चला कि कैसे गुजर गए। जुबैदा ने भी बीवी का फर्ज अदा करने में कोई कसर न छोड़ दी। अब वो 2 बच्चों की माँ भी बन चुकी थी, एक बेटा 3 साल का, बेटी 1 साल की। मगर आज भी जुबैदा इतनी खूबसूरत लगती थी कि कोई सोच भी नहीं सकता था। जुबैदा ने सोचा कि बच्चों की पैदाइश पर कुछ गरीब बच्चों को खाना खिलाएगी। उसने अपने शौहर के सामने अपनी ख्वाहिश रखी तो शौहर ने हाँ करने में एक लम्हा भी न लगाया, बल्कि उसे अच्छा लगा। उसके शौहर ने एक दिन पहले घर के पीछे झुग्गी में रहने वाले बेहद गरीब लोगों की गिनती करके हिसाब लगाया कितना खाना बनना चाहिए, और अगले दिन खुद जुबैदा ने खाना बनाया और शाम को उसका शौहर खुद झुग्गियों में जाकर तकसीम करके आया। उसके बाद कुछ खाना बच गया। जुबैदा के शौहर ने कहा कि यहाँ से कुछ किलोमीटर की दूरी पर फ्लाईओवर के नीचे रात में कुछ गरीब लोग रात बसर करते हैं, ऑटो से जाकर ये खाने की थैलियाँ उन्हें दे आता हूँ। मगर जुबैदा का शौहर वापस नहीं आता। इसी तरह 1 घंटे से ज़्यादा हो जाता है, मगर जुबैदा का शौहर वापस नहीं आता। इतने में 2 पुलिस वाले जुबैदा के घर का दरवाज़ा खटखटाते हैं। जुबैदा बाहर आती है। पुलिस वाले पूछते हैं, जुबैदा आपका नाम है? हाँ मेरा नाम है। क्या आपके शौहर ऑटो चलाते हैं? जी हाँ। मगर ये सब कुछ क्यों पूछ रहे हैं? उनके ऑटो की एक ट्रक से टक्कर हो गई है, वो हॉस्पिटल में है। उस वक्त जुबैदा के घर में एक पड़ोसन भी थी। जुबैदा अपने बच्चों को उसको सौंप कर हॉस्पिटल पहुंची। अपने शौहर को देखकर उसके होश उड़ जाते हैं और पूछती है, ये सब कुछ कैसे हो गया? जुबैदा, जो कुछ होना था हो गया, बच्चों का ख्याल रखना और उन्हें किसी भी चीज़ की कमी महसूस होने मत देना। इससे पहले जुबैदा कुछ कह पाती, उसके शौहर की गर्दन एक तरफ झुक गई। वो डॉक्टर्स के पास गई तो डॉक्टर्स ने उसके शौहर की नब्ज की जांच की और सर नीचे करते हुए बोला, ये अब नहीं रहे।
زبیدہ کی تو دنیا ہی لٹ جاتی ہے۔ کچھ گھنٹوں بعد جب زبیدہ کے والد کو فون پر اپنے داماد کی موت کا معلوم ہوتا ہے تو انہیں بہت صدمہ لگا۔ انہوں نے کہا بیٹی میں تجھے لینے آ رہا ہوں، مگر زبیدہ نے منع کر دیا اور کہا آپ وہاں بھی اکیلے رہتے ہیں۔ رضی بھائی نے اتفاق کرتے ہوئے مکان خالی کر کے اپنی بیٹی کے گھر یہ سوچ کر منتقل ہو گئے اور نواسوں کی کفالت کرنے لگے۔ جو تھوڑے پیسے تھے سب اکٹھے کر لیے۔ ابھی رضی بھائی نے کام شروع ہی کیا تھا کہ اچانک ان کے سینے میں درد اٹھا۔ زبیدہ جب تک انہیں پڑوسیوں کی مدد سے ہاسپٹل لے جاتی، انہوں نے گھر میں ہی دم توڑ دیا۔ زبیدہ پر گویا غموں کا پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ جو گھر میں پیسہ تھا وہ خرچ ہوتا گیا۔ مزدوری کرے تو کیسے کرے؟ ایک ملنے والے نے رائے دی، آدھا کلومیٹر دوری پر ایک بہت بڑی عمارت بن رہی ہے، وہیں میں کام کرتی ہوں۔ ٹھیکیدار بہت نیک انسان ہے، اگر تم تیار ہو تو میں کل اس سے بات کر لوں گی، پرسوں کام پر لگ جانا۔ زبیدہ تیار ہو گئی۔ تیار ہونا بھی تھا، بچوں کو جو پالنا تھا اور گھر کا کرایہ بھی دینا تھا، مگر ایک دن چکر کھا کر گر پڑی۔ اس کا جسم بخار سے تپ رہا تھا۔ ٹھیکیدار سے بات کر کے اس کو گھر لے آئے۔ 8-10 دن گھر پر ہی گزر جاتے ہیں۔ بڑی مشکل سے وہ کام پر جاتی ہے۔ اتفاق سے اس دن ٹھیکیدار کا مالک آ جاتا ہے۔ اس کی نظر زبیدہ پر پڑ جاتی ہے اور معلوم ہوتا ہے کہ یہ ایک بیوہ ہے، 2 بچوں کی ماں ہے۔ ٹھیکیدار سے کہتا ہے اگر یہ کھانا بنانا جانتی ہے میرے گھر آ جایا کرے، ہم صرف 3 لوگ ہیں، ہم اسے تنخواہ کے ساتھ ساتھ کھانا بھی کھلا دیا کریں گے۔ زبیدہ کام کرنے کے لیے تیار ہو جاتی ہے۔ زبیدہ کو لگتا ہے کہ اب وہ اپنے بچوں کی پرورش اچھی طرح کر سکے گی، اب اس کے دن سکون سے گزرنے لگیں گے۔ ایک روز جب برچی خانے میں کام کر رہی تھی تب ہی مالکن آ کر کہتی ہے کہ میں کسی کام سے باہر جا رہی ہوں، صاحب کو بولنا میں شام تک آؤں گی، وہ دوپہر کے کھانے پر میرے منتظر نہ ہوں۔ زبیدہ اسے بول دیتی ہے۔ تبھی مالکن کا فون آتا ہے، ممی کی اچانک طبیعت خراب ہو گئی، ممی کے پاس جا رہی ہوں، کچھ دن بھی لگ سکتے ہیں۔ زبیدہ اپنے شوہر کی یاد میں کھوئی ہوئی تھی کہ کوئی پیچھے سے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتا ہے اور وہ دیکھتی ہے کوئی اور نہیں بلکہ اس کا مالک ہوتا ہے۔ صاحب یہ کیا، تم بہت خوبصورت ہو، اگر تھوڑا سا حسن ہمیں بھی مل جائے تو کیا فرق پڑ جائے گا؟ زبیدہ نے ایک تماچا اس کے گال پر رسید کر دیا۔ صاحب ہم غریب ہیں۔ اپنے دونوں بچوں کو لے کر چلنے لگی۔ اپنے گھر کے لیے کوئی اور نوکرانی ڈھونڈ لینا۔ مالک نے کہا تجھے اس تھپڑ کی قیمت چکانا ہوگی، تجھے ایک دن میرے پاس آنا ہوگا۔ 2 دن گزر گئے، گھر میں جو کچھ تھا ختم ہو گیا۔ لاکھ کوششیں کرنے کے باوجود کچھ انتظام نہ ہو سکا۔ ماں کی ممتا تڑپنے لگی۔ شام آ گئی، بچوں کی بھوک کی شدت حد سے زیادہ بڑھ گئی۔ کیا کرے کیا نہ کرے سمجھ سے باہر تھا۔ بچے بھوک سے تڑپ رہے تھے، ماں خود 2 دن سے خالی پیٹ تھی۔ ٹھیکیدار نے بھی اس کو کام نہیں دیا جہاں پہلے کام کرتی تھی۔ بس لاچار ماں کیا کرے، بچے نیم جان ہو چکے تھے، اب کیا کرے، آخر بچوں کو بچانا ہے، اس ماں کی مجبوری تھی۔ آخر وہ مالک کے پاس پہنچ گئی، کنڈی کھٹکھٹائی، مالک نے دروازہ کھولا، اس کے چہرے پر شیطانی ہنسی نظر آ رہی تھی۔ مجھے معلوم تھا زبیدہ، میرے بچے 3 روز سے بھوکے ہیں، ہاں کچن سے جو چاہے لے جاؤ۔ زبیدہ کچن میں جا کر دودھ، ڈبل روٹی سب کچھ ایک ٹوکری میں بھر کر جیسے ہی نکلتی ہے، مالک ہاتھ پکڑ لیتا ہے، اس کی قیمت ادا کرنی ہوگی، جو تم کہو گے میں کروں گی، پر اب مجھے جانے دو۔ مالک نے کہا میں ایڈوانس نہیں دیتا۔ اتنا کہتے ہی زبیدہ کا ہاتھ پکڑ کر کمرے میں لے جاتا ہے۔ پھر کیا تھا، عورت کی عزت تار تار ہو جاتی ہے۔ کچھ دیر بعد کھانے کی ٹوکری زبیدہ کے ہاتھ میں تھماتے ہوئے بولتا ہے جب راشن ختم ہو جائے تو چلی آنا، میں مزدوری میں کنجوسی نہیں کرتا اور نہ ہی درازی کرتا ہوں۔ زبیدہ ٹوکری میں لے کر تیز قدموں میں اپنے بچوں کی طرف جاتی ہے۔ بچوں کو کھانا کھلا رہی تھی کہ پولیس آئی اور مالک نے کہا اس نے میرے گھر میں چوری کی ہے۔ زبیدہ بیچاری بے بس تھی، بولی نہیں میں نے چوری نہیں کی۔ مالک نے اس کی ٹوکری کی طرف اشارہ کیا، ٹوکری میں دیکھتے ہیں اس میں کچھ روپے بھی ہوتے ہیں۔ مالک بولے یہی میرے پیسے ہیں، میں نے اس کی پریشانی دیکھتے ہوئے کہا تھا مگر یہ نمک حرام پیسے چرا لائی۔ پھر پولیس والے اس معصوم کو تھانے لے جاتے ہیں اور اپنی منمانی کر کے چھوڑ دیتے ہیں۔ وہ بے بس اور لاچار اور بھاگی بھاگی اپنے گھر آتی ہے۔ بچے روتے روتے تھک کر سو چکے تھے۔ آج وہ رب سے یہی شکوہ کر رہی تھی کہ کب تک غریب عورت بچوں کی خاطر پبلک پراپرٹی بنتی رہے گی۔ یا اللہ اولاد دے تو غریبی نہ دے۔
ورنہ انسان صرف بھیڑیے عورت کی عزت کو اس طرح نوچ کر کھاتے رہیں گے۔ یہ سماج اندھا بہرا ہے، نہ حق بولتا ہے نہ حق سنتا ہے، نہ حق اسے دکھائی دیتا ہے۔ یہ ستم غریب عورت پر ہوتا آیا ہے اور ہوتا رہے گا۔ بیواؤں کی عزت چند روٹی کے نوالوں کی خاطر یوں ہی تار تار ہوتی رہے گی، جس طرح زبیدہ کی ہوئی، اور اس کی ذمہ دار ہم سب ہیں۔ روز محشر ہم سب سے بھی سوال کیا جائے گا، تم نے ایسے ظلم کو کیوں ہونے دیا؟ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ پسند آنے کی صورت میں لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور مزید ایسی کہانیاں دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں۔ شکریہ۔